بسم الله الرحمن الرحیم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص کسی راستے پر پیدل جا رہا تھا، اس شخص کو راستے پر ایک کانٹے دار ٹہنی نظر آئی. اس شخص نے وہ کانٹے دار ٹہنی کو راستے سے ہٹا دیا، راستے سے سائڈ پر کر دیا، اس ارادے سے کہ کسی آنے والے مسافر کو اس کانٹے دار ٹہنی سے تکلیف نہ پہنچے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اس بندے کا یہ چھوٹا سا عمل کرنا، یہ چھوٹا سا کام کرنا اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی مغفرت فرما دی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.